सहाबा इंसाइक्लोपीडिया के सामाईन अस्सलामु अलैकुम। सैयदना व मौलाना सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़िक्र खैर का दूसरा हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप मेरे चैनल सहाबा इंसाइक्लोपीडिया को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपनी कीमती आरा से आगाह कीजिए। उम्मुल मोमिनीन अम्मी आयशतुस सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादे हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, एक बार अल्लाह ताला के महबूब हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे बाद जिन मामलात की तरफ मेरी ख़ास तवज्जो है, इनमें तुम्हारा मामला भी है, क्योंकि साबिरीन के अलावा कोई भी तुम्हारी खिदमत पर इस्तिकामत इख्तियार न करेगा। रावी फरमाते हैं कि इसके बाद उम्मुल मोमिनीन अम्मी आयशतुस सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मेरे वालिद मोहतरम को यूं दुआ दी, ए अबू सलमा, अल्लाह ताला तुम्हारे बाप को जन्नती नहर सलसबील के शीरीं पानी से सैराब फरमाए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उम्महातुल मोमिनीन की अपने माल से खूब खिदमत किया करते थे। एक बात आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुछ जायदाद हदिया की जो 40,000 दीनार में फ़रोख्त हुई। इसके अलावा एक बाग भी नज़र किया जो 4 लाख दिरहम में फ़रोख्त किया गया। सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत ज़्यादा दौलतमंद थे, बल्कि ऐसे अज़ीमुश्शान दौलतमंद थे कि हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फरमाने आली शान में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जन्नत में दाखिल होने वाला सबसे पहला मालदार करार दिया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मालदारी दौलतमंदी में इजाफ़े का सबसे बड़ा सबब हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दुआएं हैं जिनसे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नवाजा गया। हज़रत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुज़ूर जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये दुआ देते हुए सुना, अल्लाह ताला तुम्हारे माल में बरकत दे और क़यामत के दिन तुम्हारे हिसाब में नरमी फरमाए। सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ की बरकतें बयान करते हुए फरमाते हैं, जब भी मैं कोई पत्थर उठाता हूँ तो मुझे उम्मीद होती है कि हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत से इसके नीचे सोना ही मिलेगा। हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत से आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर रिज़्क़ के दरवाज़े इस कदर कुशादा फरमा दिए गए कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इंतकाल पुरमलाल के बाद जब तरका तकसीम किया गया तो आपके छोड़े हुए सोने को कुल्हाड़ों से काटते काटते लोगों के हाथों में आबले पड़ गए। हुज़ूर जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के मालदारों में सबसे पहले अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नत में दाखिल होंगे। सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ की सआदत मंदी के बारे में हकीमुल उम्मत हज़रत मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सखावत और सआदत के बारे में लिखते हैं, हुज़ूर जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में आपने एक बार 4,000 दीनार खैरात किए, एक बार 40,000 दीनार राहे खुदा में दिए, एक बार 500 घोड़े मुजाहिदों को दिए, एक बार 1,500 ऊँट राहे खुदा में दिए, वफ़ात के वक़्त 50,000 दीनार खैरात करने की वसीयत की। एक बार आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बीमार हुए तो अपना तिहाई माल खैरात करने की वसीयत की, मगर बाद में आराम हो गया तो वो माल आपने खुद ही खैरात किया। एक बार सहाबा से कहा, जो अहले बदर से होगा इसे फ़ी कस 400 दीनार दूंगा।
ایک بار ایک دن میں 1.5 لاکھ دینار خیرات کیے۔ رات کو حساب لگایا تو بولے میرا سارا مال مہاجرین و انصار پر صدقہ ہے، حتیٰ کہ میری قمیص فلاں کو، میرا امامہ فلاں کو دے دینا۔ حضرت جبرائیل امی علیہ السلام حاضر ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبد الرحمن کے صدقات قبول ہیں، انہیں بے حساب جنتی ہونے کی خبر دے دیجئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے 30,000 غلام آزاد کیے۔ امہات المومنین کی خدمت میں ایک باغ پیش کیا جو 4 لاکھ درہم میں فروخت ہوا۔ سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ان خوش نصیب صحابہ اکرام علیہم الرضوان میں ہوتا ہے جن کے سر پر خود حضور جان جاناں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امامہ شریف باندھا۔ آج کل دینی مدارس میں ایک مخصوص تقریب کا اہتمام کیا جاتا ہے جس میں فارغ التحصیل طلباء کے سروں پر کوئی بزرگ امامہ باندھتے ہیں۔ حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حدیث پاک کی شرح میں فرماتے ہیں، آج کل فارغ التحصیل طلباء کے سروں پر امامہ باندھنے کی جو رسم جس کو دستار بندی کہا جاتا ہے، اس کی اصل یہی حدیث پاک ہے۔ حضرت سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ غزوہ تبوک سے واپسی پر ایک جگہ حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو صحابہ اکرام علیہم الرضوان سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی اقتداء میں نماز فجر ادا فرما رہے تھے۔ ایک رکعت مکمل ہو چکی تھی جب حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی کو محسوس کیا تو پیچھے ہٹنے لگے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارے سے منع فرما دیا۔ سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز جاری رکھی۔ دوسری رکعت مکمل کرنے کے بعد آپ نے سلام پھیر دیا۔ حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو گئے اور اپنی نماز کو مکمل کیا۔ سیدنا محمد بن عمر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے فرمایا، حضور جان جاناں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی اقتداء میں نماز ادا فرمائی تو سلام کے بعد ارشاد فرمایا، ہر نبی نے دنیا سے پردہ فرمانے سے قبل اپنے کسی نیک امتی کے پیچھے نماز ضرور ادا فرمائی ہے۔ حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حدیث پاک کی شرح میں فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام علیہم الرضوان نماز میں حضور جان جاناں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ادب کا خیال رکھتے تھے جس سے نماز ناقص نہ ہوتی ہے بلکہ کامل تر ہو جاتی ہے۔ عہد رسالت میں عام طور پر کسی کوئی مسئلہ درپیش ہوتا تو وہ حضور جان جاناں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر دریافت کر لیتا۔ جو بارگاہ نبوت میں حاضر نہ ہو سکتا وہ ان صحابہ اکرام علیہم الرضوان سے شرعی رہنمائی حاصل کر لیتا جنہیں حضور جان جاناں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علمی وجاہت کی بنیاد پر اس بات کی اجازت عطا فرما رکھی تھی۔ چنانچہ امام احمد بن حجر عسقلانی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ان ذی وقار شخصیات میں ہوتا ہے جو حضور جان جاناں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں فتویٰ دیا کرتے تھے۔ محمد بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے 75 سال کی عمر میں سن 32 ہجری کو انتقال فرمایا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے انتقال پر ام المومنین صدیقہ بنت صدیق حضرت امی عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کے پاس یہ پیغام بھیجا،
اگر آپ چاہیں تو آپ کے دوستوں یعنی حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے پہلو میں آپ کو جگہ دے دی جائے۔ آپ نے جواباً ارشاد فرمایا، میں آپ پر آپ کے گھر کو تنگ نہیں کرنا چاہتا، اور میں نے سیدنا عثمان غنی ذو النورین سے ایک عہد بھی لے رکھا ہے، وہ جہاں بھی وفات پائیں گے اپنے دوست یعنی مجھے اپنے پہلو میں دفن کیے جائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ تاجدار سخاوت سیدنا عثمان غنی اور حضرت عبد الرحمن بن عوف کے مزارات جنت البقیع میں شہزادہ رسول سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے مزار کے ساتھ ہیں۔ آپ کی اولاد کے بارے میں سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی 20 بیٹے اور 8 بیٹیاں تھیں۔ صحابہ انسائکلوپیڈیا کے سامعین، سیدنا و مولانا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے ذکر خیر کو ہم نے اختصار کے ساتھ مکمل کرنے کی کوشش کی۔ اللہ رب العزت اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی مجھے معاف فرمائے۔ آپ میرے چینل صحابہ انسائکلوپیڈیا کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔